अल्लाह बरकातहू दोस्तों, बज़्म नौशाही यूट्यूब चैनल से आपका दोस्त हाफिज़ मोहम्मद इमरान अमन कादरी कलंदरी नौशाही पेश खिदमत है। जैसे कि तमामी आप जानते हैं, बज़्म नौशाही चैनल में आपको रूहानियत से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मिलती हैं। रूहानी इलाज से मुतालिक और रूहानी मसाइल से मुतालिक, और फ्री नात कोर्स हमने फिल वक्त स्टार्ट कराया हुआ है। जिन लोगों ने पर्सनल क्लासेस लेनी हैं वो मेरे पर्सनल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे हमारा नंबर लिखा हुआ है। इंशाल्लाह मैनेजर्स आपको ज़रूर गाइड करेंगे। तो तमामी अब आपसे इल्तमास गुज़ार हूँ कि मेरे इस चैनल बज़ में जो शाही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, आगे ग्रुप्स में और लिंक्स में शेयर कीजिए। तमाम अहबाब नबी पाक अलैहिस्सलाम की नात सुनने के आदाब भी हैं। अगर पढ़ नहीं सकते, हर किसी ने नात ख़्वान नहीं बनना। वैसे तो सारे अहबाब नात ख़्वान हैं, नबी के दीवाने हैं, आशिक हैं, लेकिन अगरचे कोई ये सोचता है मैं हमने कौन सा पढ़ना है, तो वो ये सोच ले, वो ये सुन ले कि सुनने के भी आदाब होते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह है, ये कोई आम बारगाह नहीं है। तो आज हम जिस टॉपिक बात करने जा रहे हैं वो है अंतरे का ठहराव। पिछली मर्तबा हमने किया अंतरे की गलतियों के ऊपर, अब हम कर रहे हैं अंतरे के ठहराव के ऊपर। अंतरे का ठहराव, अंतरे की गलतियां जो हैं वो मेरी दूसरी वीडियोस में पड़ी हुई हैं। अंतरे का ठहराव, जिस इंसान का सांस पका नहीं है, अब मेरा सांस इतना है पका हुआ कि मैं पूरा शेर अगर इसमें पड़ जाऊं तो मुझे इशू नहीं है। लेकिन आपके लिए ये है कि आप नए हैं, बिगनर्स हैं, तो आपके लिए अगर आपका सांस पूरा नहीं है तो आप अंतरे में सिंपली तो आप पढ़ ही सकते हैं, अंतरे में बहुत मुश्किल हो जाती है। सिंपली भी पढ़ के बता देता हूँ, अंतरे में भी पढ़ के बता देता हूँ। जिस तरह के मैं भी सोच रहा हूँ कलाम आपको कौन सा सुनाए। ऐसा कोई महबूब। अब मैं पढ़ूंगा, मैं यहाँ पढ़ूंगा, देखेंगे स्थाई पढ़ रहा हूँ। ऐसा कोई महबूब ना होगा ना कहीं है मेरे तवा वाले। ऐसा कोई महबूब ना होगा ना कहीं है, बैठा है चटाई पर मगर अर्श नशी है। पूरा मैंने मिसरा पढ़ लिया, ये मेरे लिए है, मेरा तो सांस पका हुआ है। इसका अंतरा पहले मैं आपको स्थाई की कंप्लीटली बताता हूँ। स्थाई को कैसे, अगर आपने आपका सांस पूरे मिसरे को अदा नहीं कर पा रहा, आपने लफ्जी गलती नहीं करनी, जो मैं पिछली डेमो क्लास में आपको बता चुका हूँ। लफ्जी गलती क्या आएगी? ऐसा कोई माह बू, उन माह पीछे चला गया, बूब आगे आ गया। ये कौन सा बूब है जो यहाँ पे आ गया? वो माह किधर चला गया? मेरी बात समझ रहे हैं आप? ना होगा ना कहीं है। अब इसको आप कैसे पकड़ेंगे? बहुत ख़ास क्लासेस दे रहा हूँ, इंशाल्लाह मेरी कब्र के लिए तोशाए आखिरत बन जाए। और तमामी अहबाब को जो मेरे नाजरीन हैं, जो रहती दुनिया तक ये जब तक ये चैनल रहे, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए कि मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह की बात कर रहा हूँ, उसके आदाब की बात कर रहा हूँ, उसके आदाब सिखा रहा हूँ, उनकी नात के आदाब, नात गोई के आदाब सिखा रहा हूँ। वैसे तो इश्क बिलाल कबूल होने वाला ना, इश्क के अंदर तो वो कहता है इश्क जो होता है ना, इश्क तो बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है, लेकिन बाअदब बामुराद, बेअदब बेमुराद। इश्क भी इश्क मजहूला ना हो, इश्क मारूफा हो। ये नेक्स्ट इंशाल्लाह अब मैं किसी वीडियो में आपको बताऊंगा, वरना वो मेरी फनाफ शेख की वीडियो में पड़ा हुआ है। फनाफ शेख मजहूला और फनाफ शेख मारूफा, उससे मुराद इश्क मजहूला और इश्क मारूफा से भी इंशाल्लाह मैं आपको, अल्लाह ने चाहा तो किसी दिन मौजू में आ गई ये बात तो ज़रूर बताऊंगा। मकसद बात करने का ये था कि यहाँ पे जब आपका सांस पका हुआ नहीं है, यही मिसरा आप ले लेते हैं, ये अवामी कलाम। ऐसा कोई, अब देखें मैंने कोई पे सांस तोड़ लिया, मैं आपको सांस तोड़ूंगा, ये छोड़ के दिखाऊं। ऐसा कोई महबूब ना होगा ना कहीं है, बैठा है चटाए पे मगर अर्श नशी है। मेरी बात समझ आ गई होगी तमामी अहबाब को कि मैं ये आपको हाथ छोड़ के बता रहा हूँ कि मैं सांस छोड़ रहा हूँ। अब अंतरे में देखेंगे।
لفظ کمپلیٹ پڑھنا ہے آپ نے, لفظ میں ہیر پھیر نہیں کرنی. ایسا کوئی محبوب, اس سے بہتر ایسا کوئی ماہ, اس سے بہتر ہے جو ماہ آپ پڑھ رہے ہیں اس ماہ کو بھی غائب کر دیں, جو جہاں پہ آپ کا سانس آسان سے پڑھیں, بالکل آسانی سے, بالکل یوں. ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے. مقصد بات کریں, اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیٹھا ہے چٹائی پہ, اب چٹائی پہ لازمی نہیں آپ نے بولنا, یا ایسا بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر, اب آ گیا نا, لفظ تو پورا نہیں ہوا, اس سے بہتر تھا میں عرش پڑھتے ہی نا. بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے. امید ہے تمامی اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. انترا اٹھاتا ہوں اس کا. تم اگر چاہو تو ہو ہر شب مثال شب اسرا, تم اگر چاہو. اب اس میں غلطی کر کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہماری غلطی, میں خود اس میں 2 سے 3. تم اگر چاہو تو ہو, اب چاہو لفظ ہے, میں چاہ الگ کر دیتا ہوں, چاہے وہ چائے والی چاہ, اور ہو الگ کر دیتا ہوں, تو دیکھیں غلطی آ جائے گی. چاہو تو ہو ہر شب مثال شب اسرا, اب شین سائڈ پہ آ گیا, بے زیادہ آ گیا. اب مقصد غلطی کاؤنٹ کرانا نہیں ہے, مقصد اس کو ہم نے کلیئر کیسے کرنا ہے. تو سانس توڑ دیا, سنیں. تو اگر چاہو تو ہو ہر شب مثال شب اسرا, تم اگر چاہو تو ہو ہر شب مثال شب اسرا, تیرے لیے 2 4 میرے طیبہ والے, تیرے لیے 2 4. اب دیکھیں, تیرے لیے 2 4 قدم, اب چا سائڈ پہ چلا گیا, رے ادھر آ گیا. وہ کون سا چا ہے جو ادھر ہم لے کے جا رہے ہیں؟ مقصد لفظی غلط ہو گیا نا. تیرے لیے 2 چا, چا کا کیا مطلب ہے؟ چاہت کو لے لیتے ہیں وہاں پہ شعراء کی زبان میں, تیرے لیے 2 چا, وہ تو لفظی غلط ہو گیا, وہ تو مصرع ہی غلط ہو گیا. جب تک اس کے اب آگے رقدم, رقدم کوئی ہے لفظ آپ بتائیں مجھے؟ رقدم کوئی لفظ نہیں ہے. اس لیے لفظ کو جب تک آپ کمپلیٹلی اپنے سروں پہ بحال کر کے اسے نہیں پڑھ سکتے, تب تک میرے خیال میں نہ پڑھنا بہتر ہے. کہ اس کی وہ میں کیا کہوں, یہ نعت کے الفاظ ہیں, لیکن اس کی وہ ہم نے کسر نہیں چھوڑنی اس کے بربادی میں, یا اس کی لفظوں کی تہس نہس کرنے میں, تو اس سے بہتر ہے کہ نہ پڑھا جائے. لیکن سانس آپ ایک لفظ پہ بھی, تم دیکھیں, تم اگر چاہو تو ہر شب ہو مثال شب اسرا, راگ چینج ہو گیا برکیف. مقصد بات کرنے سے یہ تھا کہ جب آپ کا ٹھہراؤ اپنے لفظ پہ, کیوں جی, جب آپ کا ٹھہراؤ اپنے لفظ پہ پورا نہیں, آپ کو یقین نہیں ہے یہ لفظ میں آگے پورا پڑھ پاتا ہوں, کیونکہ ہمیشہ ہر انسان ریہرسل کرتا ہے. آپ ریہرسل کریں, ریہرسل میں جب آپ کو پتا ہے کہ میں یہ لفظ پورا, یہ مصرع پورا نہیں کر پاتا, تو اس سے بہتر ہے کہ وہ لفظ نہ پڑھا جائے. امید کرتا ہوں تمامی احباب میری باتوں سے مستفید ہوں گے. شعر اس کلام کا اگلا پڑھ جاتا ہوں تاکہ
بہت سارے ایسے میرے لسنرز ہیں، بہت سارے ایسے ویورز ہیں، وہ کہتے ہیں کہ شعر تو کل پرسوں مجھے دوست نے کمنٹ کیا، وہ کہتے ہیں یار صاحب شعر تو پورا کر دیا کہ اچھا مزہ آ رہا ہوتا ہے، آپ شعر پورا نہیں کرتے. تو شاعر محترم لکھتے ہیں ہر ایک کو کہاں میسر تیرے در کے غلام ہر ایک کو کہاں میسر تیرے در کے غلام تیرے در کا دربان میرے طیبہ والے تیرے در کا دربان ہی جبریل امی ہے ایسا کوئی محبوب. اب یہ تھا عوامی میں. کلاسیکل میں پچھلی بار میں یہ غلطی اس سے ریلیٹڈ نکال چکا ہوں، اس میں نے عوامی رنگ آپ کو بتایا نہیں تھا، اس لیے میں نے عوامی میں اس میں پڑھ دیا. پھر بھی کلاسیکل کا ایک لفظ آپ کو بتا کے جس طریقے اللہم ایک بہت میجر یہاں پہ بھی غلطی صلی اللہ، یہ ٹھیک ہے، جس نے پڑھا بہت اچھا پڑھا، بہت میری پیدائش سے بھی شاید پرانا کلام ہے، بہت اچھا پڑھا اس نے. لیکن اللہم صلی لا، اب ہم اپنے سروں کے لیے صلی لا آگے آگے کسی قسم کے سر کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر آپ کا لفظ کمپلیٹ نہیں ہے. لفظ کمپلیٹ نہیں ہے، آپ نے اس کی سر کی آپ نے اس کی وہ جو شعر ہے اس کی جان مار دی ہے. اگر آپ کا لفظ کمپلیٹ نہیں ہے، لفظ کمپلیٹ ہے اللہم صلی اللہ، سانس تو دیکھیں کیسے توڑ رہے ہیں، اللہم صلی اللہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اب اس سے دیکھیں 4 سے 5 سر اس نے سانس توڑے. اب میں آپ کو یہاں پہ وہ کاغذ پہ ڈرائنگ کر کے بتانا شروع کر دوں، یہاں پہ وہ سر توڑ رہے ہیں، یہاں پہ سانس توڑ رہے ہیں، یہاں پہ یہ کر رہا ہے، مقصد نہیں ہے. میرے خیال میں آپ کو بالکل ایسی فری کلاس دے رہا ہوں، بالکل فری ہینڈ آپ کو کلاس دے رہا ہوں کہ آپ میرے ساتھ اگر ریہرسل کرنا چاہیں تو بہت اچھی ریہرسل کر سکتے ہیں. میرے ساتھ ہی ریہرسل کریں گے انشاءاللہ تو انشاءاللہ اللہ کرے گا ایک مقام پہ آپ کو بہت عروج حاصل ہوگا. مقصد بات کرنے کا یہ تھا کہ جس کا سانس چھوٹا ہے، اب یہ اسی کو آپ نوٹ کر لیں کتنا کلاسیکل ہے. اللہم صلی اللہ، کہ ایک لفظ پہ اگلا سانس توڑ رہا ہے، مگر کوئی ایشو نہیں ہے. اب میں پڑھوں گا اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم اللہم صلی علی. میں بھی اس سے بھی آگے پڑھ سکتا تھا. مقصد یہ ہے، دیکھیں میں نے دونوں مصرے ایک سانس میں پڑھ لیے. اب یہ آپ کی سانس کی پک ہے، آپ نے دیکھنا کہ میری سانس کی پک کہاں تک ہے. ٹھیک ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ آپ میں کتنی سرفروشی، آپ کے سانس میں کتنی سرفروشی، آپ اس میں کتنا زور ہے، آپ کتنا زور لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ امید کرتا ہوں تمام احباب کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی. خصوصی دعاؤں میں اپنا نام کاؤنٹ کروانے کے لیے اپنا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور شامل کیجئے. اجرکم اللہ فی امان اللہ.